پیار اسے کہتے ہیں. اور عظمت شان ویسے نہیں مل جاتی. اور یہی حضرت عبداللہ ابن مسعود ہے رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت عمر فرماتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود کا قد چھوٹا تھا اور اتنا چھوٹا تھا, فرماتے ہیں کہ ہم بیٹھے ہوتے تھے اور حضرت عبداللہ بن مسعود کھڑے ہوتے تھے. اتنا چھوٹا قد تھا. کتنا ہوگا زیادہ سے زیادہ؟ 2 فٹ ہوگا, 2.5 فٹ ہوگا. اتنا چھوٹا قد تھا. اور شان کیا ہے, عظمت کیا ہے, اللہ نے رفعت کیا عطا کی ہے. سبحان اللہ. ایک مرتبہ حضور علیہ السلام اپنے صحابہ کے ساتھ باہر تشریف لے جا رہے ہیں, حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی ایک درخت پہ چڑھے مسواک اتارنے کے لیے یا پھل اتارنے کے لیے. اب تیز ہوا کا جھونکا آیا, کپڑا آپ کی ٹانگوں سے پیچھے ہٹا, تو چھوٹی چھوٹی سی پتلی پتلی سی ٹانگیں حضرت عبداللہ ابن مسعود کی. اور ظاہر بات ہے جتنا قد ہونا ہے ٹانگیں بھی اتنی ہی ہوں گی, بڑی تو نہیں ہوں گی. چھوٹی چھوٹی باریک باریک ٹانگیں, باریک باریک پنڈلیاں جناب ابن مسعود کے. اور جب ساتھیوں نے دیکھا, وہ ساتھی بھی تھے کلاس فیلو بھی تھے, جب ساتھیوں نے حضرت عبداللہ ابن مسعود کی پنڈلیوں کو دیکھا تو مسکرانے لگے, ہنسنے لگے. اب اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پڑی, آپ فرماتے ہیں صحابیوں تم ابن مسعود کی باریک پنڈلیوں کو دیکھ کے مسکراتے ہو, تجھے پتا نہیں ان کمزور پنڈلیوں کا وزن کتنا ہوگا. اسے کہتے ہیں